अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप देख रहे हैं इक़रा टीवी पर लाइव शान रमज़ान का प्रोग्राम। ये प्रोग्राम रोज़ाना इसी वक्त दोपहर में 2 बजे से 3 बजे के दरमियान नशर किया जाता है। और अगर आप इस वक्त न देख सकें तो यूट्यूब पर अपलोड भी किया जा सकता है। और दूसरी एक बात कि इस नशरियात की ख़ुसूसियत यह है कि आपके लिए लाइव कॉलों का सिलसिला भी जारी किया जाता है। अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो इसी नंबर पर, जो स्टूडियो का नंबर आ रहा है स्क्रीन पर, उस पर आप फ़ोन करके मालूम कर सकते हैं। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। एक सवाल ऑफ ईयर आया है कि अगर किसी औरत के पास 3 तोले सोना है और साथ में 4000 पाउंड ज़कात 4000 पाउंड भी है, तो ये ज़कात कैसे अदा करेगी? 3.5 तोला है, 7.5 तोला भी हुआ नहीं है, तो क्या उसकी ज़कात देगी या न दे? देखिए, 7.5 तोला सोना तो एक निसाब है। दूसरा निसाब जो होता है वो 52.5 तोला 52.5 तोला सिल्वर। अगर दोनों भी ना हो तो इतना कैश आपके पास है कि उसमें से कोई एक निसाब ख़रीदा जा सके, तब भी उस पर ज़कात लाजिम हो जाती है। या थोड़ा सोना थोड़ी चांदी, तब भी उस पर ज़कात लाजिम हो जाती है। अगर वैल्यू के बराबर हो जाए तो आज के वैल्यू में 412 पाउंड, ये 52.5 तोला चांदी ख़रीदी जा सकती है। तो आपके केस में यह है कि 3.5 तोला की वैल्यू जो है वो तकरीबन 2000 पाउंड बन जाती है आज की वैल्यू में। तो इसलिए आप पर ज़कात देना वाजिब है। ये करेंगे कि आज इस सोने की जो वैल्यू है उसको आप काउंट कर लें, और ये 4000 पाउंड दोनों को मिलाकर ये जो 6000 पाउंड से कुछ ऊपर जाएगा, इस पूरे की ज़कात दे देंगे। ज़कात के अंदर ये मसला है कि दोनों को मिला। अगर आपके पास सोने के साथ 10 पाउंड 5 पाउंड भी हैं तो फिर चाहे सोना कम हो 7.5 से, 2 तोला भी है तो ज़कात वाजिब हो जाएगी। इवन 1 तोला भी हो तो उसकी कीमत इतनी है कि 52.5 तोला चांदी ख़रीदी जा सकती है, इसलिए ज़कात वाजिब है। जो गुफ्तगू चल रही हमारी आज सब्र और शुक्र के मुताल्लिक़ कि सब्र करने पर फ़जीलत क्या, सब्र करने का वादा, सब्र करने पर अज्र का वादा अल्लाह की तरफ से। और जो आयत हम जो पढ़ते हैं आम तौर पर, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसमें आयत में सब्र का मज़मून है कि हम सब अल्लाह ही के हैं। जब अल्लाह ही के हैं तो अल्लाह जब चाहे हमको दुनिया से ले ले, जब तक चाहे दुनिया में रखे, जब चाहे अपनी तरफ बुला ले। और दूसरा मज़मून व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम सब उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। आज ये गया है, कल हमको जाना है, तो इस पर सब्र करना है। अगर कोई मुसीबत आती है तो जो ताज़ियत है, जिसको आम तौर पर हम लोग अफसोस में जाना कहते हैं, ताज़ियत का सही तरीक़ा यही है कि जो आदमी ज़िंदा हैं, यानी मरने वाले के जो रिश्तेदार ज़िंदा हैं, उनको सब्र की तलक़ीन की जाए, सब्र की फ़जीलत बताई जाए, उस पर अज्र की उनको ये दिलाई जाए, उम्मीद दिलाई जाए। ये जो हमारे यहाँ आम तरीक़ा निकला है कि जब जाते हैं तो वहाँ दुआ करते हैं, ये दुआइया मजलिस नहीं होती है, ताज़ियत की मजलिस होती है, जिसमें उस रिश्तेदार को जो ज़िंदा हैं उनसे ये कहा जाए कि देखो अल्लाह ताला ने उनको बुला लिया अपने पास, आपके वालिद साहब का इंतकाल हो गया, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, आप सब्र कीजिए, सब्र पर अल्लाह ताला आपको बेहतरीन बदला अता फ़रमाए। ये है ताज़ियत। उनको ये तसल्ली दी जाए कि अल्लाह ताला ने उनकी मग़फ़िरत फ़रमा दी, और जो मरहूम है अल्लाह ताला उनको दर्जात की बुलंदी अता फ़रमाए, लेकिन आप सब्र कीजिए। इसका मरने वाले के साथ दुआ का कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन आज इसका मज़मून बिल्कुल बदल गया है कि वो जो रिश्तेदार हैं उनके साथ तो कोई ताज़ियत नहीं करता, बस जाकर बैठे, थोड़ी देर बैठे, जब जाना हुआ एक ने दुआ के लिए हाथ उठाए वो चला गया, दूसरे को जाना हुआ फिर दुआ के लिए हाथ उठाए। ये तरीक़ा ताज़ियत की रूह के ख़िलाफ़ है। ताज़ियत तो ये थी कि उससे आप सब्र की तलक़ीन करते, उससे मुलाकात करते, उसको दिलासा देते। तो वबश्शिरिस साबिरीन के साथ जो लफ्ज़ आया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आगे वादा क्या है? उलाइका अलैहिम सलावातुम मिर रब्बिहिम व रहमा, ये वही लोग हैं जिन पर अल्लाह की तरफ से
رحمتیں ہیں، صلوات ہے، سکون ہے۔ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی لوگ ہدایت والے ہیں۔ اب صبر کے ساتھ ایک اور حدیث سن لیجئے جس میں شکر کو بھی شامل کر لیتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے عجبا لامر المؤمن، معاملہ مومن کا عجیب ہے۔ ان اصابت ضراء، اگر اس کو کوئی تنگی پہنچتی ہے، کوئی مصیبت پہنچتی ہے اور اس پر صبر کرتا ہے، اللہ کے ہاں درجہ حاصل کرتا ہے، نیکیاں ملتی ہے۔ اور اگر کوئی خوشی پہنچتی ہے، نعمت پہنچتی ہے اور اس کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں اس شکر کی وجہ سے اس کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ گویا مومن کا حال دونوں طرف سے چٹ بھی پٹ بھی اسی کی ہے۔ مصیبت آئے تو صبر کر کے اللہ کا قرب حاصل کرے، نعمتیں ملے تو شکر کر کے اللہ کا قرب حاصل کرے۔ اور اس شکر کا مطلب کیا ہے؟ شکر کا مطلب ہوتا ہے اللہ کے نعمتوں کا اظہار اور اس کا شکر ادا کرنا۔ ایک تو شکر زبانی ہوتا ہے، لیکن ایک شکر حقیقی دل سے اللہ کا شکر ادا کریں۔ ایک تو ہم الحمدللہ کہتے ہیں، الحمدللہ ایک جامع لفظ ہے جس کا مطلب یہ کہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، تمام شکر اللہ کے لیے ہے۔ تو بہت سی وہ نعمتیں ہیں جن کو ہم نے نعمت بھی نہیں سمجھا، اللہ نے ہمیں دی ہیں۔ ہم کھانا کھا رہے ہیں، پانی پی رہے ہیں، اطمینان کے ساتھ وہ کھانا ہضم ہو رہا ہے، جو فضلات ہے وہ خارج ہو رہے ہیں، پیشاب ہو رہا ہے، یہ بڑی نعمت ہے۔ سینکڑوں بیماریاں اسی پر ہیں، آپ جا کر اسپتالوں میں کبھی دیکھیں، کسی کو کھانے کا پرابلم ہے تو کسی کو ہضم کا پرابلم ہے، کسی کو پیشاب کا پرابلم ہے، لیکن اللہ نے یہ آسانی جو رکھی ہے، ہم کھا رہے ہیں، نظام ہضم کام کر رہا ہے اور صحت مل رہی ہے، طاقت مل رہی ہے، قوت حاصل کر رہے ہیں، یہ اللہ کا بہت بڑا شکر ہے۔ ہاتھ سے کسی چیز کو آپ پکڑ رہے ہیں، یہ انگلیوں کے اندر پکڑ کی طاقت یہ اللہ نے دی ہے۔ ایک ایک انگلی کے اندر الگ الگ فولڈ موڑ اور اس کو پکڑنے کی، پھر اس کے اندر ایک انگوٹھا، ایک چھوٹی انگلی، ایک بڑی، یہ سب کیا ہے؟ اللہ کا نظام ہے۔ جب آپ ایک چیز کو پکڑ رہے ہیں، کتنا بڑا سسٹم کام کرتا ہے پورے ہاتھ کا۔ چل رہے ہیں آپ، یہ پورے پیر کا کتنا سسٹم کام کر رہا ہے۔ آنکھیں آپ کی دیکھ رہی ہیں، کان سے آپ سن رہے ہیں، یہ کتنی زیادہ نعمتیں ہیں آپ کو۔ ہر وقت آپ اس نعمت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اسی لیے شیخ سعدی فرماتے ہیں ہر نفسے کے فرو می رود ممد حیاتست وچوں برمی آیت مفرح ذات، ایک سانس جو اندر جاتی ہے وہ بھی نعمت، باہر نکلتی ہے وہ بھی نعمت۔ شکر نعمت ہائے تو، چنداں کے نعمت ہائے تو، اے اللہ تیری نعمتوں کا اس قدر شکریہ جس قدر نعمتیں ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمت کو شمار کرنا چاہو تو شمار بھی نہیں کر سکتے۔ انکاؤنٹیبل، اتنی زیادہ نعمتیں اللہ نے ہم کو دی ہے۔ ہر نعمت، ہر چیز اللہ کی نعمت ہے، جتنی چیزیں ہیں۔ کبھی ہم نے اس کے نعمت ہونے کا احساس نہیں کیا۔ ہم یہ سمجھ رہے تھے نیچرلی یہ سب چیزیں ہیں، نہیں، اللہ کی نعمت ہے۔ بہت سے لوگ اس نعمت سے محروم ہیں جو اللہ نے آپ کو دی ہے۔ ایک بندہ سویا بستر پر اور نیند آ گئی، صبح اٹھا فریش ہو گیا، یہ بھی ایک بڑی نعمت ہے، نیند کا آ جانا، کہ آپ کی سارے دن کی تھکان ختم ہو گئی، فریش ہو کر صبح اٹھے ہیں، جو جسم میں ٹائٹنیس تھا وہ ختم ہو گیا، یہ اللہ کی نعمت ہے۔ بہت سے لوگ تھے جنہوں نے سوئے، رات میں نیند نہیں آئی، صبح اٹھے ہیں تو ابھی تک جسم تھکا ہوا ہے، دماغ تھکا ہوا ہے، کسی کام کی کرنے کو جی نہیں چاہتا، کیوں؟ فریش نہیں ہے موڈ۔ تو یہ اللہ کی طرف سے ہے، نیند کا آنا بھی۔ غرض ہے کہ اللہ کی نعمتیں ہر انسان پر بے انتہا ہیں، فرق یہ ہے کہ ہم نے اس کو نعمت نہیں سمجھا، بہت سی چیزوں کو ہم نعمت نہیں سمجھا۔ قرآن مجید میں دو لفظ آئے ہیں، ایک شاکر اور ایک شکور۔ حدیث میں بھی یہ لفظ آیا ہے۔ حدیث میں ایک موقع پر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر مبارک پر ورم آ گیا، رات کی عبادت کرتے کرتے، قیام لیل، رات کو آپ بہت زیادہ عبادت کے لیے کھڑے رہتے تھے۔ کسی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو تو اللہ نے اگلے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے ہیں، پھر بھی آپ اتنی عبادت فرماتے ہیں؟
آپ نے فرمایا افلا اکون عبدن شکورا، کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یعنی اللہ کی اسی نعمت پر کہ اللہ نے مجھے معاف کر دیا ہے، میں اسی پر شکر ادا کرتا ہوں۔ تو شاکر کہتے ہیں اس شخص کو جو عطا پر شکر ادا کرے، شکور کہتے ہیں اس شخص کو جو منع پر بھی شکر ادا کرے، یعنی کوئی نعمت نہ دے پھر بھی اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے، کیونکہ اللہ کی نعمتیں ہر وقت ہیں۔ تو شاکر اور شکور میں زیادہ کون ہے؟ شکور، زیادہ شکر ادا کرنے والا، اس میں مبالغہ ہے۔ اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو فرمایا الطاعم الشاکر کالصائم، کہ جو شخص کھانا کھا رہا ہے، الطاعم کے معنی کھانے والا اور شکر کرنے والا، خیر من الصائم الصابر، یہ بہتر ہے اس روزے دار سے جو صبر کر رہا ہے۔ تو یہ دونوں چیزوں کو قرآن مجید میں ذکر کیا گیا اور شکر کی اہمیت بھی بتائی گئی۔ ساتھ میں یہ بھی فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں اضافہ کر دوں گا۔ معلوم ہوا کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نعمتوں میں اضافہ ہو جائے، بڑھ جائیں، اور ہر شخص چاہتا ہے کہ نعمتوں میں اضافہ ہو جائے، تو اس کا طریقہ قرآن نے بیان کر دیا کہ جتنی نعمتیں ہیں آپ ان کا شکر ادا کرتے رہو، اللہ بڑھاتے رہیں۔ اور شکر کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اس نعمت کو صحیح کاموں میں استعمال کی جائے، اس کا مس یوز نہ کیا جائے۔ مثال کے طور پر ہاتھ ہیں، پیر ہیں، انسانی طاقت ہے جو اللہ نے دی ہے، سمجھنے کی، سننے کی، دیکھنے کی، ان طاقتوں کا استعمال اللہ کی فرما برداری میں ہو، نافرمانی میں نہ ہو، یہ شکر ہے۔ اور اگر نافرمانی میں کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کر رہا ہے، چاہے پھر وہ زبان سے کہتا رہے کہ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں، میں تیرا شکر، لیکن جو تو نے نعمتیں دی اس کو تو ناشکری میں خرچ کر رہا ہے۔ ناشکری پر کیا عذاب آتا ہے؟ سورہ نحل میں یہ آیت ہے ضرب اللہ مثلا قریۃ کانت آمنۃ مطمئنۃ یأتیہا رزقها رغدا من کل مکان فکفرت بانعم اللہ فاذاقها اللہ لباس الجوع والخوف بما كانوا یصنعون۔ اللہ نے ایک مثال بیان کی ہے، قریۃ، ایک بستی کی مثال۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ واقعی یہ کوئی بستی تھی اس کی مثال، یا بطور تمثیل کے ایک مثال کے طور پر اللہ بیان فرماتے ہیں۔ کانت آمنتم مطمئنتن، امن و امان والی بستی تھی، پیسفل، جس میں کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی خطرہ نہیں۔ یاتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، اس کا رزق، کھانے پینے کی چیزیں آتی تھی ہر جگہ سے، من کل مکان۔ فکفرت بانعم اللہ، اس بستی والوں نے، بستی نے مطلب بستی والوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کی، ناشکری کی۔ فاذاقها اللہ لباس الجوع والخوف، اللہ نے ان کو چکھایا جوع اور خوف کا لباس۔ لباس جسم سے لگا ہوا ہوتا ہے، ملا ہوا ہوتا ہے، مطلب ان کو تنگی اور خوف ایسا دے دیا جو ان کی ذات سے ملا ہوا تھا، الگ نہیں رہتا۔ والخوف بما كانوا یصنعون، اس وجہ سے جو وہ کر رہے تھے، یعنی ناشکری کی وجہ سے اللہ نے ان کو خوف اور تنگی دے دی۔ آپ دیکھیں اس وقت ہم لوگ اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ دسترخوان پر آپ صرف غور کر لیں، کتنے ملکوں کی نعمتیں ہمیں حاصل ہیں۔ فروٹ کہیں ہم کھا رہے ہیں پاکستان سے آیا ہوا، کہیں فروٹ کھا رہے ہیں اسپین سے آیا ہوا، کہیں فروٹ کھا رہے ہیں افریقہ سے آیا ہوا، تیل ہم جو کھا رہے ہیں اٹلی سے بنا ہوا، مسالے جو استعمال کر رہے ہیں پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، ہندوستان سے آئے ہیں، سری لنکا سے آئے ہیں۔ اور چاول دیکھیں آپ، گیہوں دیکھیں، اور نہ معلوم کتنی نعمتیں، سبزی دیکھیں، دنیا کے ملکوں سے آپ کو پہنچائی جا رہی ہے۔ یاتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، با فراغت، اطمینان کے ساتھ مل رہی ہے، ہر چیز وافر مقدار میں مل رہی ہے۔ یہ اللہ کی نعمتوں کا دور چل رہا ہے۔ تو بس آگے وہ جو آیت آتی ہے حصہ ہے، اس سے ڈرنا ہے۔ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، اگر نعمتوں کی ناقدری ہوگی، اللہ تنگی کا اور خوف کا
लिबास उसको दिखा देंगे, चखा देंगे। कुल हुवल क़ादिरु अला अन यबअस अलैकुम अज़ाबम मिन फ़ौक़िकुम औ मिन तहति अर्जुलिकुम। इस आयत से पहले भी अल्लाह ने फरमाया कि अलैहिस्सल्लाहु बिअलम बिश्शाकिरीन, शुक्र अदा करने वालों को अल्लाह जानता है, खूब जानता है। तो शुक्र करने पर अल्लाह ताला के वादे हैं और सब्र करने पर भी अल्लाह के वादे हैं। ये जो मुसीबतें आती हैं, फिर पहले टॉपिक पर जाते हैं, जो मुसीबतें हैं ये भी अल्लाह की तरफ से। हदीस में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक बंदे को कांटा भी चुभता है और उस पर उसने सब्र किया, इस पर भी अजर व सवाब है। हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में है, चिराग बुझ गया, आपने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। हज़रत आयशा ने अर्ज़ किया, रसूलल्लाह सिर्फ चिराग ही तो बुझा है, अभी जला देती हूँ। फरमाया नहीं, ये भी अल्लाह की तरफ से, इतनी मुसीबत भी अल्लाह की तरफ से है, इस पर भी हमें इन्ना लिल्लाह पढ़ना चाहिए। गोया हर वो चीज़ जो आपकी तबीयत के ख़िलाफ़ हुई, ये आजमाइश थी, यह अल्लाह की तरफ से थी, बस इस पर सब्र करें। छोटी छोटी चीज़ें में भी सब्र करना है। अच्छा, बाज़ लोगों पर जो आजमाइशें आती हैं, जो तकलीफ़ें पहुँचती हैं, जो बीमारियाँ आती हैं, वो अल्लाह की तरफ से आजमाइश होती है। और बाज़ लोगों को अल्लाह ताला दुनिया में सज़ा दे रहा होता है। तो ये कैसे पता चले कि ये बतौर अज़ाब के हैं या बतौर आजमाइश के हैं? हज़रत क़ारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में लिखा है कि इसका तरीक़ा मालूम करने का ये है कि अगर उस मुसीबत के आने के बाद भी बंदे का रब से ताल्लुक़ पहले जैसा है बल्कि बढ़ गया, तो इसका मतलब ये कि अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी। उस आजमाइश में आप पूरे उतरे, आपने रब के कनेक्शन को, ताल्लुक़ को और मजबूत कर दिया और बढ़ा दिया अल्लाह के साथ ताल्लुक़। और अगर उस मुसीबत के आने के बाद रब से ताल्लुक़ कमज़ोर हो गया, बंदा दूर हो गया और उस पर वावेला करने लगा कि ये क्या मुसीबत है, ये क्या बीमारी है, ये मुझ पर ही क्यों आई, ये क्या है, तो इसका मतलब ये अज़ाब था। अज़ाब था मतलब अल्लाह ने तुम्हें दुनिया में तकलीफ़ों के ज़रिए, मुसीबतों के ज़रिए अज़ाब दिया है। तो बहुत आसान है, जब भी कोई मुसीबत आए हम अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाएं। बहुत से लोग हैं कि जब भी कोई मुसीबत आती है उनकी इबादतें बढ़ जाती हैं, उनका ज़िक्र बढ़ जाता है, अल्लाह से उनका मांगना बढ़ जाता है। इसका मतलब ये है कि ये मुसीबत उनको रब से जोड़ने का और ताल्लुक़ के मज़बूत करने का ज़रिया बन रही है। और बहुत से वो लोग भी हैं कि जो जैसे ही कोई मुसीबत आई अल्लाह से दूर हो गए। जो ताल्लुक़ पहले मस्जिद के साथ था, रब के साथ था, नमाज़ों के साथ था, और कमज़ोर हो गया। तो इसका मतलब ये है कि इस बंदे पर ये अल्लाह की तरफ से अज़ाब था। तो रब ताला ने हमें जो दुनिया के अंदर भेजा है, यह पूरा दारुल इम्तिहान है। हर वक्त इंसान किसी न किसी तकलीफ़ से, किसी न किसी आजमाइश के साथ है। रब के साथ ताल्लुक़ को मज़बूत करने के लिए ये आजमाइशें आती रहेंगी और इंसान सब्र भी करे और शुक्र भी करे। शुक्र का एक तरीक़ा ये भी है, हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक सहाबी आए जिनके बदन पर मैले कुचेले कपड़े थे, तो आपने फरमाया अला का मालून, तेरे पास माल है? तो उन्होंने कहा जी हाँ, नाम ली मालून। तो आपने ये भी पूछा मिनय्ये मालिन, कौन सा माल है? उसने कहा मिन कुल्ले माल, मतलब मवेशी भी हैं, सोना चांदी भी है, और भी अल्लाह ने नवाजा है, खेती बाड़ी भी है। तो आपने फरमाया जब अल्लाह बंदे को अपनी तरफ से कोई नेमत देते हैं तो ये चाहते हैं कि वो अपनी नेमत का इजहार भी करें। यानी जब अच्छा तुम्हारे पास माल है, दौलत है, तो फिर ज़रा साफ़ सुथरे अच्छे कपड़े पहनते। ये क्या मेले कुचेले कपड़े पहन कर आ गए हैं? तो जो हम कहते हैं सादगी सादगी, सादगी के साथ ये है कि सफाई सुथराई, जो अल्लाह ने नेमतें दी उस नेमत का इजहार बंदे पर चाहता है। इन्नल्लाह युहिब्बु अन युरा असर नेमतिही अला अब्दिही, कि अल्लाह ताला पसंद फरमाते हैं अपनी नेमत का असर देखना अपने बंदे पर। तो हक़ ताला ने ये मौका अता फरमाया है कि जो नेमतें हमको मिली है उसका शुक्र भी अदा करें, और अगर कोई मुसीबत में है, चाहे कोई बीमारी में है या कोई परेशानी में है, तो इस पर अल्लाह की तरफ से जो मुसीबत है उस पर सब्र करें
اور اللہ سے قرب حاصل کریں، یہ مصیبت آپ کو اللہ سے قریب کرنے کا ذریعہ بن جائے۔ دعا کر لیتے ہیں حق تعالی شانہ ان تمام لوگوں کو جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جن کو اللہ نے نعمتیں دی ہیں نعمتوں کی صحیح شکر اور قدردانی عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ سیدنا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم۔ اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، ہم میں جو بیمار ہوں ان سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی آسان فرما، جو بے نکاح ہیں ان کے نکاح آسان فرما، جو بے اولاد ان کو اولاد صالح عطا فرما۔ اے اللہ حرمین شریفین اور مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، مظلوم فلسطینیوں کی مدد فرما، جو لوگ ان کی مدد فرما رہے ہیں اے اللہ ان کی جان و مال میں برکتیں عطا فرما، اور اے اللہ ان حالات کو بدل دے، امن و امان کے حالات بنا دیجیے۔ اے اللہ دنیا بھر میں مسلمانوں کی جان و مال، عزت و آبرو، دکان و مکان کی حفاظت فرما، حرمین شریفین اور تمام مساجد کی حفاظت فرما۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہمارے لیے مقدر فرما، جتنے شرور سے پناہ چاہیے ہمارے اس سے حفاظت فرما، جو بیمار ہیں اللہ ان سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جن کو آپ نے نعمتیں عطا فرمائی ہے ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جن کو مال دیا ہے ان کو صحیح طور پر زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔